السلام عليكم. سيريل بننے جا رہا ہے صلاح الدین ایوبی کے نام سے. He is not our hero. آپ کو شاید یاد نہیں میرا نام صلاح الدین. صلاح الدین وہ سنگ گران جو حائل ہے رستے سے ہٹا کر دم لیں گے ہم راہ وفا کے رہرو ہے منزل ہی پجا کر دم لیں گے.